बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। एमजेड स्टूडियो में खुश आमदीद। आज 6 अक्टूबर 2019 है। सऊदी अरब के हवाले से ताज़ा तरीन न्यूज़ बुलेटिन लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के हवाले से। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात पे नज़र रखना चाहते हैं, हमारे इस न्यूज़ बुलेटिन को आखिर तक ज़रूर देखिए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, ताकि सऊदी अरब के हवाले से लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट्स आप तक पहुँचती रहें। तो वीडियो का आगाज़ करते हैं आज सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों से। फैमिली टैक्सियों में मर्द बैठे तो जुर्माना। वजीर ट्रांसपोर्ट ने टैक्सी सर्विस के हवाले से कवानीन में तब्दीली करते हुए फैमिली के लिए मखसूस टैक्सी में तनहा मर्दों के बैठने पर पाबंदी आयद कर दी। अरबी रोजनामे उकाज ने अपने जराए के हवाले से लिखा कि वो टैक्सियां जिन्हें खवातीन चलाती हैं और वो फैमिलीज या खवातीन के लिए ही मखसूस हैं, उनमें तनहा मर्द सवार नहीं हो सकते। खिलाफ वर्जी पर 1000 रियाल जुर्माना आयद किया जाएगा। फैमिली टैक्सी सर्विस के हवाले से मुरतब किए जाने वाले नए कवायदो जवाबत के हवाले से मकामी अखबार का कहना है कि टैक्सी सर्विस के शोबे में काम करने वाली कंपनियां जहां खवातीन ड्राइवर्स भी खिदमात अंजाम दे रही हैं, इन टैक्सियों में या तो फैमिलीज सवार हो सकती हैं या तनहा खवातीन। जहां कवानीन में मजीद कहा गया कि टैक्सियों में तंबाकू नोशी कतई तौर पर ममनू है। ऐसा करने वाले खा वो ड्राइवर हों या मुसाफिर, उन पर 500 रियाल जुर्माना आयद किया जाएगा। वाज़ेह रहे कि इससे पहले वजारत ट्रांसपोर्ट की जानब से टैक्सी ड्राइवरों के लिए जवाबत मुकर्रर किए गए थे, जिन पर अमल करना लाजमी करार पाया था। टैक्सी ड्राइवरों के लिए मुकर्ररा कवानीन में मजीद वजाहत की गई थी कि मुसाफरों के बगैर किसी का सामान लेकर ना जाएं। टैक्सी कंपनियों को भी इस बात का पाबंद बनाया गया कि वो अपने ड्राइवरों को तारफी कार्ड फराहम करें, जिन पर उनके बारे में तफसीली तौर पर दर्ज हो। खिलाफ वर्जी की मुर्तकिब कंपनियों पर 1000 रियाल तक जुर्माना आयद किया जाएगा। मुकर्ररा कवानीन के मुताबिक वो टैक्सी ड्राइवर जो तारफी कार्ड नहीं रखेंगे, उन पर भी 500 रियाल जुर्माना आयद किया जाएगा। वजारत ट्रांसपोर्ट की जानब से एप्लीकेशन टैक्सी सर्विस फराहम करने वाली कंपनियों को भी इस बात का पाबंद बनाया गया है कि वो अपने ड्राइवरों को इंटरनेट और स्मार्टफोन्स या दीगर आलात इस्तेमाल करने की मुकम्मल तरबियत फराहम करें। ऐसा ना करने वाली कंपनियों को 2000 रियाल जुर्माने का सामना करना पड़ेगा। गाड़ियों के इस्तेमारा की तजदीद फीस कितनी है? सऊदी महकमा ट्रैफिक ने कहा कि प्राइवेट गाड़ियों के लाइसेंस, जिसे उर्फ़े आम में इस्तेमारा कहा जाता है, उसकी तजदीद की सालाना फ़ीस 100 रियाल है। गुम होने या ख़राब होने की सूरत में नया इस्तेमारा बनवाने पर भी 100 रियाल फ़ी साल फ़ीस ली जाएगी, जबकि गाड़ी की मलकियत मुंतकिल होने पर 150 रियाल फ़ीस वसूल की जाएगी। आजिल वेबसाइट के मुताबिक महकमा ट्रैफिक ने मुख्तलिफ किस्म की गाड़ियों के लाइसेंस यानी इस्तेमारा की फ़ीसें वाज़े करते हुए कहा कि नकलो हमल यानी ट्रांसपोर्ट के लिए इस्तेमाल होने वाली गाड़ियों के लाइसेंस की सालाना फीस 200 रियाल है। गुम होने या ख़राब होने की सूरत में मुतबादल इस्तेमारा निकलवाने पर 100 रियाल, जबकि मलकियत की मुंतकिली यानी गाड़ी की ट्रांसफ़र पर 150 रियाल फीस होगी। महकमा ट्रैफिक ने कहा कि वैगनों के लाइसेंस की तजदीद पर 200 रियाल सालाना वसूल किए जाएंगे। गुम होने या ख़राब होने पर मुतबादल इस्तेमारा निकलवाने की फ़ीस 100 रियाल, जबकि मुंतकिली की फ़ीस 300 रियाल होगी। इसी तरह बस के इस्तेमारा की सालाना फ़ीस के बारे में महकमा ट्रैफिक ने वाज़े किया, इसकी तजदीद 400 रियाल, गुम होने या ख़राब होने पर मुतबादल लाइसेंस निकलवाने की फ़ीस 100 रियाल, जबकि 300 रियाल मलकियत की मुंतकिली पर लिए जाएंगे। पहाड़ों से निकलने वाला धुआं आतिशफिशां की अलामत तो नहीं? सऊदी अरब के शुमाल में वाक़ शहर हाइल के पहाड़ी शगाफों से उठने वाला धुआं इलाके के मकीनों में खौफ व हिरास फैलाने का बायस बन रहा है। इलाके के रिहायशियों में ज़बरदस्त तशवीश फैली हुई है कि कहीं शगाफों से उठने वाला धुआं आतिशफिशां फटने की अलामत तो नहीं। अल अरेबिया नेट के मुताबिक ट्विटर सार्फिन ने धुआं उठने की वीडियो शेयर करते हुए कहा कि हाइल के कुर्बो जवार में वाक़े पहाड़ी सिलसिले कदीम ज़माने में आतिशफिशां थे, जो अब ठंडे पड़ गए हैं। ताहम इस बात की ज़मानत नहीं कि वो दोबारा नहीं फट सकते। किंग साउद यूनिवर्सिटी में जियोलॉजिकल माहिर डॉक्टर अब्दुल अजीज़ बिन लबून ने कहा कि पहाड़ी शगाफ से उठने वाले धुएं के बारे में मज़ीद तहकीक की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि ये इलाका आतिशफिशानों से मारूफ है, यहाँ कई ठंडे होने वाले आतिशफिशां मौजूद हैं।
ڈاکٹر عبدالعزیز نے بتایا کہ ویڈیو دیکھنے سے اندازہ ہوتا ہے کہ یہاں زیر زمین کوئی گہرا شگاف ہے، جو اس بات کی علامت ہے کہ زمین کی انتہائی گہرائی میں لاوا پک رہا ہے۔ انہوں نے خبردار کیا کہ جیولوجیکل ادارے کو چاہیے کہ فوری کارروائی کرتے ہوئے اپنے ماہرین کو علاقہ میں بھیجے تاکہ معلوم ہو سکے کہ یہاں کیا معاملہ ہے اور قبل از وقت تدابیر اختیار کی جا سکیں۔ پرائیویٹ کارکنوں کے لیے ضابطۂ اخلاق پر عمل درآمد کب ہوگا؟ وزارت محنت و سماجی بہبود آبادی کے ترجمان خالد ابالخیل نے کہا کہ مملکت کی سطح پر نجی شعبے کے کارکنوں کے حوالے سے منظور ہونے والے ضابطۂ اخلاق پر 20 اکتوبر سے عمل درآمد شروع کر دیا جائے گا۔ سعودی عرب کے مقامی نیوز ویب سائٹ سبق نے وزارت محنت کے ترجمان کے حوالے سے مزید لکھا کہ ضابطۂ اخلاق کا مقصد کارکنوں کو پیشہ ورانہ تحفظ فراہم کرنا ہے تاکہ کام کا معیار بہتر ہو سکے۔ ترجمان وزارت محنت نے منظور ہونے والے ضابطۂ اخلاق کے حوالے سے مزید کہا، ہمارا بنیادی مقصد سعودی عرب میں معیاری خدمات کو فروغ دینا ہے، جس کے لیے کارکنوں کو بہتر ماحول فراہم کرنا کافی اہم ہے۔ تفتیشی طریقہ کار کے حوالے سے اباخیل کا کہنا تھا کہ ابتدائی طور پر ہمارا منصوبہ ہے کہ اداروں میں ہی ان کے کارکنوں پر مشتمل خصوصی کمیٹی تشکیل دی جائے جو معاملات پر نظر رکھتے ہوئے مسائل کے حل کے لیے اپنی تجاویز پیش کریں۔ کمیٹی میں ادارے میں کام کرنے والی خواتین کو بھی شامل کیا جائے۔ ضابطۂ اخلاق پر عمل کرنے سے یقین ہے کہ سعودی عرب میں کام کا معیار مزید بلند ہوگا، جبکہ نجی شعبے کے کارکنان کو جن دشواریوں کا سامنا رہتا ہے اس کا بھی ازالہ ہوگا۔ روسی سرمایہ کاری کے سربراہ کے لیے کنگ عبدالعزیز میڈل۔ سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان نے روسی براہ راست سرمایہ کاری فنڈ کے CEO کیرل ڈیمتروف کو سعودی عرب اور روسی فیڈریشن کے مابین تعاون میں اضافے کی کوششوں پر کنگ عبدالعزیز تمغہ پیش کیا۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز نے روسی سرمایہ کاری فنڈ کے CEO کو دوسرے درجے کا کنگ عبدالعزیز تمغہ دینے کی منظوری دی تھی۔ اس موقع پر دو طرفہ دوست ممالک کے درمیان تعلقات پر بھی گفتگو ہوئی، خاص طور پر سرمایہ کاری اور دیگر معاملات زیر بحث آئے۔ تقریب میں وزیر توانائی شہزادہ عبدالعزیز بن سلمان، وزیر نیشنل گارڈ شہزادہ عبداللہ بن مندر اور دیگر شخصیات بھی موجود تھیں۔ ریاض سیزن خوابوں کی حقیقت میں تبدیلی۔ سعودی عرب کے مختلف شہروں میں میلوں کا رواج گزشتہ چند سالوں سے جاری ہے اور یہ سلسلہ اب تک کامیابی سے قائم ہے۔ اب جب سعودی عرب نے گزشتہ ہفتے سے سیاحتی ویزوں کا اجرا کر دیا ہے تو میلے میں شرکت کے لیے سیاحوں کی آمد بھی شروع ہو چکی ہے۔ سعودی گزٹ اور عرب نیوز کے مطابق چیئرمین سعودی جنرل انٹرٹینمنٹ اتھارٹی ترکی بن عبد المحسن الشیخ اور چیئرمین ریاض سیزن نے سعودی عرب کے سب سے بڑے سیزن کے لیے کاؤنٹ ڈاؤن کا باضابطہ طور پر اعلان کر دیا۔ ریاض سیزن 15 اکتوبر ہوگا اور 15 دسمبر تک جاری رہے گا۔ میلے کے لیے ریاض کے مختلف علاقوں میں 14 ملین مربع میٹر مختص کیا گیا۔ ریاض سیزن کے لیے شہر کو 12 زون میں تقسیم کیا گیا ہے۔ ترکی الشیخ نے اپنے سرکاری ٹویٹر اکاؤنٹ سے ٹویٹ کیا کہ ریاض سیزن سعودی عرب کا سب سے بڑا میلہ ہے اور اس میں 100 سے زیادہ پروگرام پیش کیے جائیں گے جو مختلف عمر اور گروپ کے افراد کے لیے ہوں گے۔ ترکی الشیخ نے کہا کہ ریاض سیزن دنیا کو سعودی دارالحکومت میں لائے گا اور خوابوں کو حقیقت میں تبدیل کرے گا۔ انہوں نے مزید کہا کہ میلے کے پروگرام شائقین کے منتظر ہیں اور امید ہے کہ ریاض سیزن سے سعودی عرب کی ایک نئی شناخت ابھر کر سامنے آئے گی۔ الشیخ نے کہا کہ میلے کا آغاز عالمی سیاحت اور تفریح کے حوالے سے سعودی عرب کی پوزیشن کو مزید بہتر بنانے میں مددگار ثابت ہوگا۔ واضح رہے ریاض سیزن سعودی ویژن 2030 کا ہی ایک سلسلہ ہے۔ آئندہ سعودی سیاحتی نمائش پیرس میں۔ سعودی عرب میں سیاحتی ویزوں کے اجرا کے بعد آئندہ ہفتے پیرس میں سعودی عرب کے سیاحتی شہر العلا کے حوالے سے ایک نمائش کا اہتمام کیا جا رہا ہے۔ آجل ویب سائٹ کے مطابق فرانس کے دارالحکومت پیرس میں آئندہ ہفتے العلا کی خوبصورتی اور اس کے قدرتی حسن کو بہتر انداز میں پیش کرنے کے لیے سیاحتی نمائش کا اہتمام کیا جا رہا۔ یہ نمائش سعودی عرب کے تعاون سے پیرس میں عرب ورلڈ انسٹیٹیوٹ کے ہیڈ کوارٹر میں منعقد ہوگی۔ عرب ورلڈ انسٹیٹیوٹ کے صدر اور فرانس کے سابق وزیر ثقافت جینگ لینگ نے اس موقع پر پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ نمائش کا مقصد العلا کی خوبصورتی اور شہر کی تاریخ کے حوالے سے لوگوں کو آگاہ کرنا ہے۔ جیک نے کہا کہ نمائش کے ذریعے سیاحوں کو اس تاریخی شہر کی ثقافت، سیاحت اور معاشی خوشحالی کے بارے میں معلومات حاصل ہوں گی، جس سے سعودی عرب کو بھی فائدہ ہوگا۔ جیک لینگ نے رائل کمیشن برائے اعلیٰ
گورنریٹ کی طرف سے دنیا میں اس سیاحتی بستی کو متعارف کروانے کی کوششوں کو سراہا اور سعودی عرب کی قیادت کا شکریہ ادا کیا۔ آج تک کے لیے اتنا ہی دوستوں، مزید اہم خبروں اور نیوز اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے چینل ایم جے اسٹوڈیو کو سبسکرائب کیجئے، ساتھ میں نظر آنے والا بیل آئیکن پریس کیجئے تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے۔ اگر آپ کا کوئی سوال ہو تو ہمارے واٹس ایپ نمبر پر میسج کیجئے یا پھر اس ویڈیو کے نیچے کمنٹ کیجئے تاکہ آپ کو اس کا جواب دیا جا سکے۔